ہی از ون آف دا گریٹسٹ مجاہد, جو اپنے وقت کے ایک عظیم مجاہد تھے. بٹ ہی از ناٹ ایز سمپل ایز دیٹ لائک پیپل ٹاک ٹوڈے. وہ کوئی ایسی عام شخصیت نہیں ہے جیسے لوگ ان کے حوالے سے آج بات کرتے ہیں. جسٹ ایز اے کیریکٹر وچ واز پلیڈ فرام سم ایکٹر, ہی واز ناٹ لائک جسٹ دس. وہ اللہ کے بڑے نیک بندے تھے, اور یوں سمجھ لیں کہ ان کا شمار ان لوگوں میں ہوتا تھا جو دن کے وقت اللہ کی راہ میں لڑتے تھے اور رات کے وقت بارگاہ خداوندی میں قیام کرتے تھے. یہ ایسے لوگوں میں سے ان کا شمار ہوتا ہے. ارطغرل غازی کے حوالے سے بات کرنے سے پہلے ہمیں کچھ چیزوں کو سمجھنا ضروری ہے کہ واٹ واز دا ٹائم, وہ کون سا وقت تھا جس وقت ارطغرل غازی نے ایک ایسے ماحول کے اندر, ایک ایسی سچویشن میں جہاں ہر طرف مایوسی تھی, جہاں ہر طرف نا امیدی تھی, دیر واز نو ہوپ ایٹ آل. اس طرف ہر طرف مسلمان بہت ہی مشکل حالات سے گزر رہے تھے. ان حالات میں ایک شخص کھڑا ہوتا ہے, اور اس آدمی کے ساتھ کمال ان لوگوں کا بھی ہے, ان غازیان اسلام کا بھی ہے, جو ان کے ہر ڈیسیشن پہ, ان کے ہر فیصلے پہ ان کے ساتھ کھڑے رہے, ان کے ساتھ رہے, اور ہر موڑ پہ انہوں نے ان کا ساتھ دیا, اور ہر موڑ پہ انہوں نے جو رہنمائی ان کی کی, اس کے ساتھ وہ قائم رہے, اور کسی بھی موڑ پہ وہ مایوس نہیں ہوئے. وہ کسی بھی موڑ پہ انہوں نے جو ہوپ ہوتا ہے, امید ہوتی ہے, وہ امید انہوں نے نہیں کھوئی. یہی امید تھی جو انہیں جینے کی طاقت عطا کرتی تھی, جو انہیں حوصلہ فراہم کرتی تھی. اور وہ جو تھے الحمدللہ رب العالمین عام لوگ نہیں تھے, عام لوگ نہیں تھے کہ ونعوذ باللہ من ذلک, جو ہے ہم جس طریقے سے چاہیں ان کے حوالے سے بات کریں. ان کا شمار اللہ کے ولیوں میں ہوتا ہے. He is a friend of Allah subhanahu wa ta'ala. مجاہد ہے, غازی ہے, ولی ہے, اور ایک ایسی ذات ہے جن کی تربیت نے ایک ایسے بادشاہ کو, ایک ایسے حکمران کو دنیا کے سامنے لایا, جنہوں نے ایک ایسی سلطنت قائم کی, ایسی حکومت قائم کی جو 600 سال تک چلی. More than 600 years. If you look in the history of Islam, there is no any family who have ruled for that long and in for this biggest large area of the world, for in 3 continents, more than 600 years. It is the Ottoman Empire. So Ottoman Empire ko to sab jante hain, Usmani Khilafat ko sab jante hain, lekin us Usmani Khilafat ko qaim karne ke liye jinhon ne ground ko prepare kiya, unhone kin cheezon ka samna kiya, یہ بہت کم لوگ جانتے ہیں. اگر جانتے بھی ہوں گے تو تاریخی اعتبار سے کم جانتے ہیں, اور جو ٹیلی ویژن کے تھرو دیکھ کر کے جانتے ہیں اس حساب سے چیزیں جانتے ہیں.